मेड़ में शहरी चोरों और डकैतों के निशाने पर आ गए। मेड़ पुलिस बदअमनी रोकने में बुरी तरह नाकाम हो गई। मेड़ बीटो रोड हाजन शाह के करीब गफारी कॉलोनी से पहलवान खोसू के घर से डाकू लाखों रुपए मालिक की डकैती करके आसानी से फरार हो गए। तफसीलात जानते हैं इब्राहिम चांडियो से। जी इब्राहिम चांडियो, आगाह कीजिएगा। जी, मेड़ आजम शाह के करीब गफारी कॉलोनी में 4 हथियारबंदों ने पहलवान खोसो के घर में दाखिल होकर हथियारों के जोर पर पूरी फैमिली को यरगमाल बनाकर 13 लाख रुपए कैश और लाखों रुपए मालियत के सोने के जेवरात लूट कर आसानी से फरार हो गए। इत्तला मिलने पर मेड़ पुलिस जायकुआ पर पहुंच गई और वाकये के तफसीलात मालूम किए। उस मौके पर पहलवान खोसो ने बताया कि बढ़ती हुई बदअमनी ने जीना हराम कर दिया है, हम शहरी घरों में भी महफूज नहीं है। याद रहे कि 3 दिन पहले इसी कॉलोनी में से मोहम्मद अली कमरानी के घर में से भी लाखों रुपए मालियत की डकैती हो चुकी है और 3 दिन बाद उसी मोहल्ले से 4 हथियारबंदों ने पहलवान खोसो के घर में दाखिल होकर पूरी फैमिली को हथियारों के जोर पर यरगमाल बनाकर लाखों रुपए लूट कर आसानी से फरार हो गए। जबकि शहरी इत्तेहाद मेड़ के चेयरमैन न्याज अली बुर्डो सियासी समाजी तंजीमों और शहरियों की रहनुमाई में आज तीसरे रोज भी थाने के आगे धरना दिया गया, जबकि पुलिस की यकीन दहानी के बाद धरना खत्म किया गया। जी मेड़ में दरगाह सईदी मोसानी पर जियारत के लिए आए हुए घारों के रिहायशी मोहम्मद शबीर अराइन दिल का दौरा पड़ने से अपनी जिंदगी की बाजी हार गए। लाश को तालुका हॉस्पिटल मेड़ लाया गया। तालुका हॉस्पिटल मेड़ की एम्बुलेंस और 1122 की एम्बुलेंस सर्विस होने के बावजूद वर्षा के पास तेल के पैसे न होने की वजह से लाश 4 घंटे तक तालुका हॉस्पिटल मेड़ के इमरजेंसी वार्ड में पड़ी रही। 4 घंटे गुजर जाने के बाद इमरजेंसी वार्ड में ड्यूटी पर मौजूद खालिद हुसैन बरोही, फयाज हुसैन महेसर और दूसरे स्टाफ के लोगों ने एम्बुलेंस के तेल के लिए चंदा इकट्ठा करके लाश को घारों रवाना किया। मानावाला की फरुखाबाद रोड्स पर ट्रैक्टर ट्रॉली और चोटा में खौफनाक ट्रैफिक हादसा हुआ। हादसे में 4 अफराद जान बहक, 7 अफराद शदीद जख्मी हो गए। हादसा 1 वे रोड पर तेज रफ्तारी की गफलत की वजह से पेश आया। सरगोधा साहिवाल में 18 लाख से ज्यादा मालियत के मवेशियों की हलाकत का मामला। जानवरों को जहर देकर हलाक करने वाले मुलजिम नामजद कर लिए गए। जुल्म की इंतहा। साहिवाल के मोहल्ला शमसाबाद में मवेशियों को जाती रंजिश की बिना पर जहर देकर हलाक कर दिया गया। किसान सरापा एहतजाज बन गए, जबकि महकमा लाइव स्टॉक के डॉक्टर के मुताबिक मवेशियों को जहर देकर हलाक किया गया है। मुलजिमान की शनाख्त भी कर ली गई। मुकामी पुलिस तफ्तीश में मसरूफ है। किसान मोहम्मद शेर का कहना था कि आरपीओ सरगोधा और डीपीओ सरगोधा मामले का फिलपोर नोटिस लें। SHO अहमद हयात भवाना से अपील करते हैं कि मैरिज पर फैसला करके मुलजिमान को जल्द से जल्द गिरफ्तार करें। शेखुपुरा ट्रैफिक पुलिस का एहलकार खुद को डॉन और DSP ट्रैफिक का भतीजा बताने वाला अवैध डॉगर का सरेआम तलबा पर तशद्दुद। दिन दहाड़े सरेआम तालिब इल्मों को ब्लैकमेल करके पैसे बटोरने लगा। पैसे न देने पर और वीडियो बनाने पर तलबा को शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया। अवाम ने मौका पर पहुंचकर पुलिस के जुल्म से तालिब इल्म को बचा लिया। गुजरांवाला रिवैम्पिंग के बाद डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल का इफ्तिताह कर दिया गया। कमिश्नर सरगोधा सईद नवीद हैदर शराजी ने इफ्तिताह किया। डिप्टी कमिश्नर नवीद अहमद डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल स्टेट ऑफ दी आर्ट फैसिलिटी बन चुका। CHQ बुनियादी मराकज़ सेहत को भी बेहतर बना रहे हैं। बताया गया कि सिविल हॉस्पिटल के साथ मेडिकल टीचिंग हॉस्पिटल भी फंक्शनल रहेगा। ह्यूमन रिसोर्स के हवाले से प्लानिंग को भी यकीनी बनाया जाएगा। मरीजों को बेहतरीन सहूलियात फराहम करें। कमिश्नर की जानिब से दोनों हॉस्पिटल्स को चलाएंगे। मेडिकल टीचिंग हॉस्पिटल में भर्तियों के लिए हुकूमत से रुजू करेंगे। वाज़ेह अहकाम जारी कर दिए गए। घोड़की से आपको बताएंगे मरकजी तंजीम अराइयां जिला घोड़की का वफ्द चौधरी हबीबुल्लाह अराइन की क़यादत में सरपरस्त आला चौधरी अब्दुल मजीद अराइन से मुलाकात करने पहुंच गया। मरकजी तंजीम अराइयां पाकिस्तान के सरपरस्त आला चौधरी अब्दुल मजीद अराइन से चौधरी हबीबुल्लाह अराइन की क़यादत में मीरपुर मथेलो के वफ्द ने मुलाकात की। हम फैसले किए गए। तंजीम अराइन इंसानियत की खिदमत का सिलसिला जारी रखेगी। अब्दुल मजीद अराइन ने अपना मौक़िफ़ जारी कर दिया। मुलाकात में अराइन ब्राउज़र के हम फैसले और इंसानियत की खिदमत के मिशन मौजू पर गुफ्तगू की। मुलाकात में मरकजी तंजीम अराइयां मीरपुर मथेलो के रियाज अहमद अराइन असद अराइन भी मौजूद। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए मरकजी तंजीम अराइयां पाकिस्तान के सरपरस्त आला चौधरी अब्दुल मजीद अराइन ने कहा कि हमारे कोई सियासी मकासद और अज़ाइम नहीं, हम इंसानियत की खिदमत का जज्बा लेकर मैदान में सरगर्म अमल हैं। हम हर सूरत में इंसानियत की खिदमत का सिलसिला जारी रखेंगे। बज़्म
میں شمع ادب کے زیر اہتمام نصیر شدائی اور ڈاکٹر حسن راشد کے اعزاز میں تقریب پذیرائی کا انعقاد کیا گیا۔ بچوں کے ادیب نصیر شدائی اور محقق ڈاکٹر حسن راشد حیدرآباد میں ادب کی شناخت ہے۔ مقررین نے بتایا کہ حیدرآباد محبوب حسین بزدار کی رپورٹ کے مطابق شہر حیدرآباد کی معروف اور متحرک ادبی انجمن بس میں شمع ادب کے زیر اہتمام بچوں کے ادیب نصیر شدائی اور گورنمنٹ کالج یونیورسٹی حیدرآباد میں شعبہ اردو کے صدر نشین ڈاکٹر حسن راشد کے اعزاز میں تقریب پذیرائی کا اہتمام کیا گیا ہے۔ تقریب پریس کلب حیدرآباد میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں حیدرآباد سمیت کراچی اور اندرون سندھ سے آئے شاعروں اور ادیبوں نے شرکت کی۔ پہلی تقریب پذیرائی بچوں کے ادیب نصیر شدائی اور دوسری تقریب صدر شعبہ اردو گورنمنٹ کالج یونیورسٹی حیدرآباد ڈاکٹر حسن راشد کے لیے منعقد ہوئی۔ معروف ادبی شخصیت پروفیسر فاروق مغل نے تقریب کی صدارت کی، جبکہ پروفیسر مرزا سلیم بیگ مہمان خاص تھے۔ مقررین میں صدر مجلس پروفیسر فاروق مغل، مہمان خاص پروفیسر مرزا سلیم اور اعزاز کے طور پر نصیر شدائی، ڈاکٹر حسن راشد، ایم مجاہد، پروفیسر خلیل جبار، عبداللطیف انصاری، ڈاکٹر حافظ محمد ایمان اور نیئر صدیقی شامل تھے۔ بچوں کے ادیب نصیر شدائی کے متعلق مقررین نے کہا کہ بچوں کے لیے ادب تخلیق کرنا بچوں کا کھیل نہیں۔ نصیر شدائی نے بچوں کے لیے مقدار اور معیار دونوں لحاظ سے بہتر لکھا ہے، جبکہ شعبہ اردو جامعہ سندھ کے سابق سربراہ پروفیسر مرزا سلیم بیگ نے حسن راشد کے متعلق اظہار خیال کیا کہ تحقیق وہ فن ہے جس سے ماضی کی دریافت کی جاتی ہے۔ یہ ایک مزاج کا نام ہے اور یہ ہر ایک کا مزاج نہیں ہوتا۔ تحقیق ان کے مزاج کا حصہ بن چکی۔ حیدرآباد میں ہندو برادری کا مذہبی تہوار دیوالی منایا گیا۔ پاکستان کے تاریخی اور قدیمی مندر درگاہ شیو مندر نزد سرکٹ ہاؤس حیدرآباد میں ہندو برادری نے اپنا سرکٹ ہاؤس حیدرآباد میں ہندو برادری نے مذہبی تہوار منا لیا، جو کہ انتہائی جوش و جذبے سے منایا گیا۔ دیوالی پروگرام کی سربراہی مندر پجاری اور صدر بھگت کرم چند اور درگاہ شیو مندر مینجمنٹ کمیٹی کے انچارج مہاراج ہمیش نے کی۔ دیوالی پروگرام کے مہمان خاص ایس ایس پی حیدرآباد ڈاکٹر فاروق علی لنجار، ڈپٹی کمشنر حیدرآباد زین العابدین میمن، ایم پی راشد خان، حیدرآباد پریس کلب کے صدر ساجد خانزادہ اور حیدرآباد میں چیمبر آف کامرس کے نائب صدر اویس خان، شیلما کونسل کے صدر سید معظم شاہ، ٹاؤن چیئرمین میاں سرفراز اور بلال مصطفیٰ شیخ، ڈی ایس پی کینچ افتخار احمد اور لطیف بزنس فارم صدر حسام بیگ تھے، جنہوں نے مہمان خاص کے طور پر شرکت کی۔ مکھی مہیش چند حیدرآباد ہندو کونسل پاکستان کے پیٹرن ان چیف اور بھگت کرم چند نے تمام مہمانان گرامی کو سندھ کی ثقافتی اجرا کا تحفہ پیش کیا۔ دیوالی پروگرام میں ہندو برادری کے مرد و خواتین کی بہت بڑی تعداد نے شرکت کی۔ آخر میں پیارے ملک پاکستان اور افواج پاکستان کے لیے بھی خصوصی دعائیں کی گئی۔ پنڈی بھٹیا سے آپ کو بتاتے چلیں جی، جہاں پر موٹر وے M4 پر حادثہ پیش آیا۔ حادثہ کار کا ٹائر پھٹنے کی وجہ سے ہوا۔ حادثہ کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق، 3 زخمی ہوئے۔ پنڈی بھٹیا کار فیصل آباد سے لاہور سے آ رہی تھی۔ تمام زخمیوں کی حالت انتہائی تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ موٹر وے پولیس کے مطابق لاش اور زخمیوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر پنڈی بھٹیا منتقل کر دیا گیا۔ جی پی او لکی مروت تیمور خان کا ڈپٹی کمشنر فہد وزیر کے ہمراہ بچکن احمد زئی آمد ہوئی۔ سانحہ میں جاں بحق 4 نوجوانوں کے علاوہ ان سے ملاقاتیں کی۔ سارے تعزیت کی، مرحومین کی درجات کی بلندی کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ ڈی پی او لکی مروت اور ڈپٹی کمشنر نے غمزدہ خاندانوں کو ہر قسم کے تعاون کی بھی یقین دہانی کرائی۔ اور شریف سے آپ کو بتاتے چلیں جی، صحافیوں پر تشدد اور ان کی حوصلہ شکنی کرنے والوں کے خلاف سخت سے سخت قانون بنایا جائے۔ چیئرمین متحدہ پریس کلب نے اپنا اہم پیغام جاری کیا، جبکہ چیئرمین آزاد میڈیا گروپ کی جانب سے کہا گیا کہ صحافیوں کو مکمل تحفظ فراہم کیا جائے تو صحافی معاشرتی برائیوں کے خاتمے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ شریف سمیت احمد پور شرکیہ تحصیل بھر میں صحافیوں کے عالمی دن کے موقع پر تحصیل کی 2 بڑی صحافتی تنظیموں نے عام طور پر عالم اسلام کی صحافتی برادری کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا۔ اس موقع پر چیئرمین متحدہ پریس کلب شریف محمد صدیق خان نے سید مجتہد رضوی کے ہمراہ گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ صحافیوں پر تشدد اور ان کی حوصلہ شکنی کرنے والوں کے خلاف سخت سے سخت قانون بنایا جائے تاکہ کوئی بھی جرائم پیشہ عناصر کبھی صحافتی ذمہ داریوں میں رکاوٹ نہ بن سکے۔ اس موقع پر سردار عامر غنی لنگا، چیئرمین آزاد میڈیا گروپ احمد پور شرکیہ نے بھی چیف ایگزیکٹو سلیم خان لنگا کے ہمراہ کہا کہ صحافیوں کو مکمل تحفظ فراہم کیا جائے تو صحافی معاشرتی برائیوں کے خاتمے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ جبکہ سید اظہر رضوی نے تمام مرحوم صحافیوں کی مغفرت کے لیے دعا کرائی۔ اس موقع پر مظہر پتافی، سید زین، حیدر بخاری اور ملک زاہد اور اعجاز بھی موجود تھے۔ کنوی عمر کوٹ کی بات کریں گے، جہاں پر اقلیتی برادری کی جانب سے مقدس دیوالی تہوار باہمی جوش و خروش اور جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ دیوالی کے موقع پر عمر کوٹ میں تقریب کرتے ہوئے صوبائی وزیر تعلیم اور مادیات سے سردار علی شاہ نے پروقار تقریب کر کے اقلیتوں کے دل جیت لیے۔ سردار علی شاہ نے اقلیتی برادروں کو مخاطب کیا، کہا کہ سندھ صوفیہ کرام کی سرزمین ہزاروں سالوں سے قائم دائم ہے اور سرسبز و شاداب ہے، آباد ہے۔ سندھ واسی صوفی ازم کا پیروکار ہیں اور سندھ ہی پاکستان کا آبائی صوبہ ہے۔ ہم نے تمام اقلیتوں کو مکمل طور پر یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم نے آپ کا
آپ کے حقوق کا مکمل تحفظ کیا ہے اور کرتے رہیں گے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اقلیتی رہنما پیپلز پارٹی کے سینیٹر پونچم میل ایڈوکیٹ قائم مقام ضلعی صدر صوفی محمد نواز سومرو، ضلعی انفارمیشن سیکرٹری برہان الدین کمبھار، ڈاکٹر گھنشام داس، سٹی صدر اور دیگر شرکا نے تمام ہندو برادری سے مقدس دیوالی تہوار پر نیک خواہشات کا اظہار کیا، تمام اقلیتوں کی حوصلہ افزائی کی اور اس امر سے کہ جب حب الوطنی اور عزم کے ساتھ فولاد کی دیوار بن کر پاک وطن کی بقا اور سلامتی تعمیر و ترقی کے لیے اپنا کلیدی کردار ادا کریں گے تو ہم شانہ بشانہ آپ کے ساتھ ہوں گے۔ آخر میں ملک کے امن و استحکام، ترقی اور سلامتی کے لیے اجتماعی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔